औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रमज़ानुल मुबारक की मुनासबत से मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे मुख्तलिफ़ एस्पेक्ट्स के लिहाज से आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, जिसमें हमने रमज़ान के पहले अशरे में उसकी मुनासबत से कुछ पहलुओं का ज़िक्र किया और कुछ पॉइंट्स पे बात की। और अब जबकि रमज़ान का ये दूसरा अशरा निस्फ़ से ज़्यादा यानी आधे से ज़्यादा हो चुका है और जल्द ही ये लम्हात जो कि खैर बरकत से भरपूर हैं, जो अल्लाह की रहमत से भरपूर हैं, कि थोड़े दिनों में हम देखेंगे कि रमज़ान अपने आखिर मरहले में दाखिल होगा और फिर उसके बाद हम उस कैफ़ियत में होंगे कि एक कमी महसूस कर रहे होंगे कि ये दिन कितनी तेज़ी से गुज़र गए। बादल की मानिंद ये दिन आए और गुज़र गए और हम इससे बहुत कुछ हासिल करना चाहते थे, कोशिश भी की मगर नहीं कर सके। तो एक और एंगल से आपके सामने बात करना चाहूँगा कि देखिए खुदावंद आलम, खुदावंद बुज़ुर्ग बरतर का ये किस कदर बड़ा लुत्फ़ व करम एहसान है कि उसने हमें उस घराने से वाबस्ता रखा है कि जो कि अहले बैत अतहार है। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल मुबारक, जिनके मुतालिक कुरान मजीद की सूरह मुबारका अन-नूर में खुदावंद आलम ये फ़ख्रिया इरशाद फरमा रहा है कि उन घरों में जिनको खुदा ने इजाज़त दी है कि उन्हें बुलंद किया जाए और उसमें उसके नाम को याद किया जाए। सुबह शाम ऐसे लोग खुदावंद आलम की तस्बीह करते हैं, जिनको तिजारत और खरीदो फरोख्त अल्लाह के ज़िक्र से, नमाज कायम करने से और ज़कात अदा करने से गाफिल नहीं करती। और फिर खुदा इरशाद फरमाता है कि ये वो लोग हैं कि जिनके दिलों में उस दिन का खौफ है, जिस दिन बहुत से दिल और आंखें उलट-पुलट हो जाएंगी। तो जब इब्ने अब्बास ने इसके हवाले से लिखा कि मस्जिद नबी में जब वो मौजूद थे और कुरान मजीद की इन आय मुबारका की तिलावत हो रही थी, तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, ये कौन से घर हैं? तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंबियाए कराम के मकानात। और फिर रसूल खुदा ने ये इरशाद फरमाकर अपनी दुख्तर नेक अख्तर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर की तरफ इशारा करके कहा कि ये वो घर हैं कि जिनकी ताज़ीम का, जिनका खुदाबंद आलम ने ज़िक्र किया और जिन घरों का खुदा ने ये बारे में ये इरशाद फरमाया कि इन घरों में कि जिनको खुदा ने ये इजाज़त दी है कि उन्हें बुलंद किया जाए। तो ये वो घर हैं जिनको खुदावंद आलम ने बुलंद फरमाया है। तो इन्हीं घरों के बारे में खुदावंद आलम की जानिब से ये ऐलान है वाज़िह तौर पर कि इस घर के जो मकीन हैं उनका ज़िक्र भी किया जाए और इनके नामों को भी बुलंद किया जाए। खुदा ने हमें इन मुतबरक हस्तियों के ज़िक्र से जोड़ा हुआ है और हम रमज़ान के इस मुबारक और मुतबरक महीने से गुज़र रहे हैं। ये माना कि हम में से बहुत से अफ़राद मुझ समय बहुत गुनाहगार होंगे। यकीनन ज़िंदगी में बहुत से गुनाह ने कबीरा और सगीरा हमने किए होंगे। बहुत से गुनाह ऐसे भी होंगे हमारी ज़िंदगियों में जो हम किए लेकिन हमें याद भी नहीं है, हमारी याददाश्त में भी महफूज़ नहीं है। मगर उसके बावजूद ये दिन, ये लम्हात कि जिसमें हर साँस रोज़ेदार की तस्बीह शुमार हो रही है, जिसमें खुदावंद आलम ने इतने हमें मौक़े दिए हैं, इतनी अपॉर्च्युनिटीज़ दी हैं कि अगर हम इस अंदाज़ में खुदा की इबादत करें, तो खुदावंद आलम हमारे इतने हज़ारों, लाखों गुनाहों को माफ़ फ़रमाएगा। और अगर हम इतना सी नेकी करेंगे, तो खुदावंद आलम हमें उसका लाखों गुना अजर अता फ़रमाएगा। तो कितना बेहतरीन ये हमारे लिए ये तिजारत है कि बहुत कम हम अमल करके खुदावंद आलम की बारगाह से हम किस कदर कसीर इनाम और कितना अबंडेंट अज्र, रिवॉर्ड अपने रब की बारगाह से हम हासिल कर सकते हैं। सिर्फ ज़रूरत है तवज्जो की, सिर्फ ज़रूरत है कुछ कंसंट्रेशन की। जितनी ये कंसंट्रेशन चाहे ये कुछ ही लम्हे के लिए क्यों ना हो, याद रखिए कि खुदा के बारे में गौर व फ़िक्र, खुदा की कायनात के बारे में एक लम्हे का गौर व फ़िक्र इंसान के ज़हन में एक ऐसा इनकलाब बर्पा कर देता है, एक ऐसा रेवोल्यूशन पैदा कर देता है कि अगर इंसान गुनाहों की दलदल ही में क्यों ना फँसा हुआ हो, लेकिन इंसान उसके साथ मकाम और मर्तबे की बुलंदी की तरफ चला जाता है। क्यों? क्योंकि उसने एक लम्हे के लिए इस बात पर गौर किया है कि खुदावंद आलम ने मुझे ख़ल्क़ क्यों किया? मुझे इस दुनिया में खुदावंद आलम ने जो तमाम अपनी मखलूक़ात में सबसे अशरफ बनाया है, तो क्यों बनाया? इस निस्बत से मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, मेरी क्या ड्यूटीज़ हैं
اور خداوند عالم کی ذات مجھ سے کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر بات کی کہ خداوند عالم نے جب اہل بیت اطہار سے منسلک کیا ہے، ان کے گھرانے کے تعلیمات سے منسلک کیا ہے، تو اب خداوند عالم کی ہم سے، خاص طور پہ ہم سے کہ جو اہل بیت اطہار کے متعلق جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، ان کے متعلق معلومات ہمارے پاس موجود ہیں، ان سے ان کی دی ہوئی اور ان کی چھوڑی ہوئی تعلیمات ہمارے پاس محفوظ ہیں اور باقاعدہ خزانوں کی شکل میں محفوظ ہیں. ان کے ارشادات، ان کے فرامین، ان کے خطبوں کی شکل میں، واقعات کی شکل میں موجود ہیں. مسجد، منبر، محراب، ہر جگہ سے ان کا ذکر اتنی کثرت سے ہوتا ہے. اب سوچئے کہ اس کے بعد میری اور آپ کی کتنی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. خداوند عالم کی ہم سے کتنی زیادہ ایکسپیکٹیشن بڑھ جاتی ہے کہ اب جب کہ ایک تو یہ نا کہ ہمارے پاس وہ علم ہی نہ ہوتا، ہم لا علم ہوتے، تو پھر یہ ہوتا تھا کہ ہمارے پاس معلوم ہی نہیں تھا. لیکن اب تو ہمارے پاس سب کچھ موجود ہے. اب تو ہمارے پاس کسی قسم کی کوئی ہیل و حجت کی گنجائش نہیں ہے. اب صرف ہمارا کام ہے کہ صرف خداوند عالم نے جو ہمیں یہ رول ماڈلز اہل بیت اطہار دیے ہوئے ہیں، جیسے کہ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی اس ماہ مبارکہ میں ولادت باسعادت اور پھر مولا کائنات کی ضربت اور شہادت اسی ماہ میں. تو سوچئے تو صحیح کہ اس ماہ میں خداوند عالم نے جن ہستیوں کو ہماری ہدایت کے لیے خداوند عالم نے ہمیں بھیجا، اور یہ ہستیاں اپنی زندگیوں میں محنتیں، ریاستیں کرتی ہوئی اور صبر و تحمل کے ساتھ جس طریقے سے یہ درجہ شہادت پر یہ ہستیاں گئے ہیں، جس طرح سے سفر آخرت پر گئے ہیں، تو ایک ایک لمحے کو آج ہمیں اپنے ذہن کے گوشوں میں ان کا پرنٹ، اس کو نقش کرنا ہے. یہ کچھ لمحے کی کوشش ہے، اس میں کوئی بہت زیادہ تگ و دو کی ضرورت نہیں ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ جس کو معصومین نے بھی بیان کیا ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اپنے آپ سے یہ سوال کرے کہ میں کون ہوں، میں کہاں سے آیا ہوں اور مجھے کہاں جانا ہے. تین سوالوں کے گرد ہماری پوری زندگی کا روڈ میپ ان تین سوالوں کے گرد گھومتا ہے. اور ہم میں سے ہر ایک کو اپنے دن کا آغاز جب کرے تو ایک بالکل ٹارگٹ اورینٹڈ کرے، خاص طور پہ رمضان کے مہینے میں مکمل ہدف کے ساتھ کہ آج میں نے اپنے پچھلے روزے سے اپنے آپ کو امپروو کرنا ہے. کل اگر روزے میں میں نے کچھ بے صبری کا مظاہرہ کیا، یا آج کل کے روزے میں اگر میں اس طریقے سے خوشی خضو کا مظاہرہ نہیں کر سکا عبادت میں، تلاوت قرآن میں، آج میں دیکھوں کہ کیا وجہ تھی کہ میں کنسنٹریٹ نہیں کر سکا. آج میں اس سے بہتر کنسنٹریشن کرنے کی کوشش کروں. اپنی زندگی میں بھی تو ہمارے پاس ایسے مراحل آتے ہیں کہ دیکھیے ہم کبھی پریزنٹیشنز میں جاتے ہیں، امتحانات دیتے ہیں، کامیاب نہیں ہوتے ہیں، اس کے بعد پھر دوبارہ سے ہم محنت کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر میدان میں اترتے ہیں اور کامیاب ہوتے ہیں. تو اگر ہم وہاں پر جس طرح سے ہم اپنا انالیسس کرتے ہوئے ریکنسیڈر کرتے ہیں اور اپنا کم بیک کرتے ہیں، تو یہ جو ہماری جو زندگی جو کہ اہل بیت اطہار ان کی ارواح مقدسہ ہماری جانب دیکھ رہی ہیں کہ ہم کیا ڈیلیور کر رہے ہیں. ہم اس دنیا میں خود اپنے اہل خانہ کے لیے ہم کیا ایک رول ماڈل کریٹ کر رہے ہیں، ہم اپنی نسل کو کیا دے کر جا رہے ہیں، اپنی نسل کے لیے ہم کیا پیغام چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو بس قصہ مختصر پیغام یہی ہے، اور یہ پیغام سب سے پہلے خود میری ذات کے لیے اور پھر ہم سب کے لیے مجموعی طور پر کلیکٹیولی کہ ہمیں سوچنا ہے، سمجھنا ہے کہاں کھڑے ہیں. بہت کچھ ہم نے اپنی روح کا نقصان کر دیا، لیکن اب جب کہ غیبت کبریٰ امام زمانہ علیہ السلام کے ہم اس دور میں ہیں کہ ظہور امام زمانہ بہت دور کا زمانہ دکھائی نہیں دیتا، تو اب ہمارے پاس غلطی کی، کوتاہی کی ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے. دعا ہے کہ خداوند عالم ماہ رمضان 1445 ہجری میں خداوند عالم ہم سب اپنے آپ سے یہ عہد و پیمان کریں کہ اس ماہ رمضان المبارک میں ہم اپنی طبیعتوں میں کچھ نکھار پیدا کر کے عید کا استقبال کریں گے. ہم عید جو منائیں گے انشاءاللہ اپنی روح پر کچھ محنت کر کے، ریاضت کر کے، جو کہ ہمیں خود محسوس ہو کہ ہاں ہم نے اپنی شخصیت میں کچھ خامیوں اور جو جھول ہیں ہم نے ان پر قابو پایا ہے. اس کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ہم عید کی ابتدا کریں، اور اس نیت کے ساتھ کہ خدا تعالیٰ جب اگلا ماہ رمضان آئے تو ہم پورے سال بھر یہ جو ہم نے ابھی اس ایک مہینے میں پریکٹس کی ہے، جو ہم نے مشق کی ہے، اسی مشق کو ہم پورے سال بھی پختہ رکھیں. نہ کہ یہ کہ ہم عید آتے ہی ہم فوری طور پر اپنی زندگی کے اسی پریویس سٹائل پہ چلے جائیں اور پھر اسی طریقے سے ہم بار بار وہی غلطیاں کریں اور اس کے بعد ہم اپنی روح کا مزید نقصان کرتے ہیں. نہیں، رمضان کے اختتام تک ہم نے اپنی شخصیت میں ڈیولپ کر کے اپنے آپ کو اور پھر پورے سال کے لیے کمٹمنٹ کرنی ہے اپنے خدا سے بھی، رسول سے بھی، اہل بیت اطہار سے بھی، کہ ہاں ہم آپ ہستیوں کے تبسل کرتے ہوئے
آپ ہستیوں کی شخصیتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم اپنی زندگیوں کو بہتر کریں گے، اپنی نسلوں کے لیے ہم ایک اچھا رول ماڈل چھوڑ کے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ خداوند عالم ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم۔ السلام علیکم ناظرین، امید کرتے ہیں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور کریں۔